वेलकम बैक नाजरीन, एक मरतबा फिर हाजिर खिदमत हैं। आप देख रहे हैं प्रोग्राम दीन और दुनिया। मेरे साथ मौजूद हैं हज़रत अल्लामा मोहम्मद इलियास असद साहब, और हमारा जो मौजू है वो चल रहा है सहाबाए किराम और अहले बैत किराम में प्यार व मोहब्बत। हज़रात मोहतरम नाजरीन, एक मरतबा हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, आपका दौर खिलाफत है और मस्जिद नबवी से बाहर तशरीफ़ लेकर के आए और सामने देखा कि हज़रत इमाम हसन और इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा आप जो है वो बच्चों के साथ खेल रहे हैं। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के साथ हज़रत अली उल मुर्तज़ा करमल्लाहु तआला वजहुल करीम भी साथ हैं। आप मस्जिद नबवी से बाहर आते हैं और सामने देखते हैं कि खेल रहे हैं। जाकर हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को उठाते हैं, उठाकर अपने कंधों पे बिठा लेते हैं। ये है प्यार और मोहब्बत सहाबाए किराम और अहले बैत किराम का। क्योंकि जब आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हज़रत हसनैन करीमैन को अपने कंधों पर उठाया हुआ था, तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जब देखा तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को देखकर ये बेसाख्ता बोले कि क्या खूब सवारी है। जब आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये सुना कि अबू बकर ये बोल रहे हैं कि क्या खूब सवारी है, तो हुज़ूर ने फरमाया कि अबू बकर, तुम सवारी को तो देख रहे हो, ये तो देखो कि सवार कितने खूबसूरत हैं, जिनकी सवारी ऐसी हो। ये है प्यार और मोहब्बत। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हज़रत इमाम हसन को उठाया, अपने कंधे पर बिठाया और बिठाकर बोला कि ए हसन, आपकी जो शक्ल है वो तो बिल्कुल भी हज़रत अली उल मुर्तज़ा करमल्लाहु तआला वजहुल करीम से नहीं मिलती। आपकी जो शक्ल है वो तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलती है। आप तो बिल्कुल हज़रत अली के बेटे नहीं लगते, आप तो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शक्ल जो है वो आपके साथ मिलती है। तो ये है प्यार मोहब्बत। अल्लामा साहब, मैं आपसे एक और सवाल करना चाहूँगा कि हसनैन करीमैन रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन के बचपन के हवाले से कुछ इरशाद फरमाइएगा, उनके बचपन के कुछ वाक़यात। जी अल्हम्दुलिल्लाह, हम रिवायात में पढ़ते हैं, अहादीस में पढ़ते हैं, रब्बे कायनात ने बचपन से लेकर के तादम शहादत तक हज़रात हसनैन करीमैन को और इसके अलावा अहले बैत कराम के हज़रात को बड़ी शानों और अज़मतों से नवाजा है। सुभान अल्लाह। हज़रात हसनैन करीमैन के बचपन के हवाले से अगर बात की जाए तो हज़रात हसनैन करीमैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा आपकी सिगर की हालत है और मस्जिद में लड़खड़ाते हुए तशरीफ़ लाए हैं, और उस वक्त प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम इमामुल अंबिया मदीने के ताजदार ख़ातमुन नबिय्यीन खुतबा इरशाद फरमा रहे थे। जब देखा कि हज़रात हसनैन करीमैन सिगर की हालत में आए हैं और लड़खड़ाते हुए आए हैं, तो प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने खुतबा छोड़ दिया और हज़रात हसनैन करीमैन को उठ करके संभाला, सुभान अल्लाह, सुभान, और लेकर के मिंबर पर फिर तशरीफ़ फरमा हुए और अपनी गोद में बिठाया। सुभान। इस हदीस पाक के तहत मुफ्ती अहमद यार खान नईमी रहमतुल्लाहि तआला अलैह आप फरमाते हैं कि ये भी हो सकता था प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम हज़रात हसनैन करीमैन को उठाने के लिए किसी सहाबी या रसूल को हुक्म फरमा देते और वो उठा लेते। ऐसा भी नहीं हुआ। प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अगर खुतबा छोड़ करके हज़रात हसनैन करीमैन को संभाला है, अब ये भी हो सकता था कि किसी सहाबी या रसूल की गोद में हज़रात हसनैन करीमैन को बिठा देते। ऐसा भी नहीं हुआ। खुद संभाला भी सही, फिर अपनी गोद में बिठाया और खुतबा मुकम्मल फरमाया। सुभान अल्लाह। मुफ्ती साहब फरमाते हैं कि अगर हज़रत अली पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मिंबर पर जलवा फरमा होते, हज़रात हसनैन करीमैन आ जाते सिगर की हालत में, तो हज़रत अली पाक को इजाज़त नहीं थी कि वो खुतबा छोड़ करके हज़रात हसनैन करीमैन को संभाल। अल्लाहु अकबर। प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यारे गुलामों, हज़रात हसनैन करीमैन को रब्बे कायनात ने शान अता फरमाई है, और मुफ्ती साहब फरमाते हैं कि इमामुल अंबिया का खुतबा छोड़ करके खुद उठाना, फिर उठा के अपनी गोद में बिठाना, इस बात पर दाल है कि हज़रात हसनैन करीमैन को रब्बे कायनात ने ये शान अता फरमाई है और अज़मत अता फरमाई है, और ये तकरीम है आपकी। और प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ये अमले खैर पूरी उम्मत मुस्लिमा को
اور تا قیامت آنے والے لوگوں کو یہ درس دیتا ہے کہ اگر امام الانبیاء نے خطبہ چھوڑ کر کے، اتنا اہم کام چھوڑ کر کے حضرات حسنین کریمین کو سنبھالا ہے تو یہ ان کی عزت تھی، تکریم تھی، عظمت تھی۔ تو امام الانبیاء اگر اس حوالے سے اس طرح پیش آ رہے ہیں تو امت کے لیے بھی بنتا ہے کہ حضرات حسنین کریمین ہوں یا اہل بیت ہوں تو ان سے کثرت سے محبت کریں اور دل و جان سے محبت کی جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ عز و جل ہمیں بھی حضرات حسنین کریمین، اہل بیت کرام اور صحابہ کرام سے صحیح معنوں میں محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ماشاءاللہ علامہ صاحب، وقت جو ہے وہ ہمارے پاس بالکل مختصر ہے۔ ایک مختصر سا سوال میں آپ سے کرنا چاہوں گا کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو فکر ہے اس کے حوالے سے ذرا مختصر ہمارے اس کا جواب دیجیے گا۔ اس حوالے سے میں معروضہ یہ پیش کروں گا کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینے سے کربلا تک کا سفر اگر دیکھا جائے تو کم و بیش 6 مہینے کا سفر ہے، اور اس عظیم قافلے میں اگر غور کی جائے اور توجہ طلب بات یہ ہے کہ حضرت علی اصغر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر دیکھا جائے تو آپ کی عمر 6 مہینے بزرگوں نے لکھی اور 6 مہینے کا سفر تھا۔ گویا کہ یوں کہا جائے تو غلط نہ ہوگا کہ اس قافلے میں اور عظیم قافلے میں ایسے جاں باز بھی تھے جن کی عمر 6 مہینے تھی اور 6 مہینے سے سفر میں تھے۔ اللہ اکبر۔ لیکن اگر تاریخ اٹھا کر کے دیکھی جائے، تاریخ کے اوراق پلٹے جائیں تو ہم غور کریں اور ہمیں معلوم ہوگا کہ 6 مہینے کے سفر میں اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ساری عمر میں اگر دیکھا جائے، غور کیا جائے تو کوئی بھی ایسا کام نظر نہیں آتا جو خلاف شرع ہو۔ اللہ، اگر ہم حسینی کہلواتے ہیں تو پھر حسینیوں والا کام بھی ہونا چاہیے۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب اپنا سر اقدس سجدے میں کٹایا ہے، نماز کی حالت میں تھے، تاریخ میں لکھا ہے، بزرگوں نے لکھا، جب ان کی یہ فکر تھی، ان کے یہ اعمال تھے اور یہ عمل تھا، آج اگر ہم حسینی کہلواتے ہیں تو پھر حسینیوں والا عمل بھی ہونا چاہیے۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات اقدس کو دیکھ کر کے، ان کے افعال کو دیکھ کر کے خود بھی ان کے نقش قدم پر چلیں، ان کو دیکھا جائے اور آپ کے جتنے بھی رفقا تھے، قرآن پاک کو نہیں چھوڑا گیا۔ اس قافلے پہ جتنے بھی ظلم ڈھائے گئے، قرآن پاک کا بھی ساتھ تھا، نماز کا بھی ساتھ تھا، اوراد و وظائف کا بھی ساتھ تھا، کسی چیز کو چھوڑا نہیں گیا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی نہیں کی گئی۔ تو ہمیں بھی غور کرنا چاہیے، اگر ہم حسینی کہلواتے ہیں تو پھر حسینی ہونے کا حق بھی ادا ہونا چاہیے۔ اگر ہم ذکر امام علی مقام کرتے ہیں تو فکر امام علی مقام بھی ہمارے اندر ہونی چاہیے اور یہ جگا کر کے رکھنی چاہیے۔ سبحان اللہ، ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت اور آسان انداز سے جو ہمارا موضوع تھا اس کے اوپر گفتگو فرما رہے تھے حضرت علامہ مولانا محمد الیاس اسد قادری صاحب۔ ناظرین مکرم، بچپن کا ایک واقعہ ہے کہ ایک مرتبہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت کبڈی کا جو میچ ہوتا ہے اس طرح بچے کھیل رہے تھے تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا کہ اے حسن، اس طرح حسین کو پکڑو، اس طرح گراؤ، اس طرح پکڑو، اس طرح گراؤ۔ پیچ و داؤ جو ہے وہ سمجھا رہے تھے حضرت امام حسن کو آقا علیہ الصلوۃ والسلام۔ حضرت بی بی فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائی اور کہا کہ بابا جان، آپ امام حسن امام حسین کو سکھا رہے ہیں، اور لیکن جو آگے ہیں امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ تو چھوٹے ہیں، آپ کو ان کو سکھانا چاہیے، آپ حضرت امام حسن کو پیچ و داؤ سکھا رہے ہیں۔ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ دیکھا نہیں، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جبرائیل امین خود پیچ و داؤ سکھا رہے ہیں۔ کیا خوبصورت ان کی شان ہے کہ جس کے بارے میں شاعر نے لکھا کہ جس کی صورت بھی مثل صورت ہو، جس کی صورت بھی مثل صورت ہو وہ شہ مشرقین کیا ہوگا، جس کی صورت بھی مثل صورت ہو وہ شہ مشرقین کیا ہوگا، جس کا اکبر رسول جیسا ہو کیا خبر وہ حسین کیا ہوگا، جس کا اکبر رسول جیسا ہو کیا خبر وہ حسین کیا ہوگا۔ ناظرین مکرم، آج کا ہمارا پروگرام جو ہے وہ دین و دنیا
وہ اپنے اختتام کی طرف جا رہا ہے۔ آپ دیکھ رہے تھے پروگرام دین و دنیا، اور ہمارا موضوع تھا صحابہ کرام اور اہل بیت کرام میں پیار و محبت۔ بہت ہی آسان طریقے سے اور خوبصورت انداز میں ہمارے موضوع کو ڈسکس کر رہے تھے حضرت علامہ مولانا محمد الیاس اسد قادری صاحب۔ میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں۔ اجازت دیجیے اپنے میزبان محمد فیض امام قمری کو۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔